بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ناظرين، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی والا اور اب تک خبروں کے ساتھ میں ہوں محسن شہزاد۔ دوستو آپ کو بتا چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے، ایسے بھی کہ جو فیصلہ کیا گیا تھا وہ تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ فیصلہ آپ کو بتانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ڈیلی والا کو سبسکرائب نہیں کیا تو ڈیلی والا کو سبسکرائب کیجیے مزید، تاکہ آپ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس حاصل کر سکیں، کیونکہ ڈیلی والا لے کے آتا ہے آپ کے پاس گلوبل الرٹس، موسم کا حال اور بہت کچھ بریکنگ نیوز میں۔ بیل نوٹیفیکیشن بھی ضرور آن کیجیے گا، اس سے یہ ہوگا کہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا بذریعہ نوٹیفیکیشن آپ کو اطلاع دی جائے گی۔ دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے جس کے مطابق اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان نے توہین رسالت کے جرم میں سزائے موت پانے والی مسیح خاتون آصف کو بری کر دیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے سربراہ میں جسٹس آصف سعید کوٹا اور مظہر عالم میاں خیل پر مشتمل سپریم کورٹ کے تین رکنی خصوصی بینچ نے توہین رسالت کے الزام میں موت کی سزا پانے والی آصف بی بی کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ عدالت عظمیٰ نے اپنے فیصلے میں حکم دیا کہ آصف بی بی اگر کسی دوسرے کیس میں مطلوب نہیں تو انہیں رہا کر دیا جائے۔ 56 صفحات پر مشتمل فیصلہ ثاقب نثار کی تحریر کیا، جس کا پر کلمہ شہادت سے اس کا آغاز کیا گیا اور علام بال کے کچھ اشعار بھی ان کا حوالہ بھی دیا گیا۔ سو پنجاب کے یہ تھی ضلع شیخوپور میں یہ واقعہ پیش آیا تھا 2009 میں۔ کھیتوں میں کام کرنے والی دو مسلمان خواتین تھیں جنہوں نے آصف بی بی سے ان کے ساتھ جھگڑا ہوا، جس کی وجہ سے ان دو خواتین نے الزام لگایا کہ انہوں نے گستاخ رسول ہیں، انہوں نے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کچھ باتیں کی ہیں۔ بعد ازاں آصف بی کے خلاف ان گاؤں کے امام نے بھی، جن کا نام سلام تھا، اس نے پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا۔ ایف آئی آر کے مطابق آصف نے توہین مذہب کا اقرار بھی کیا ہے۔ امام مسجد کے بیان کے مطابق آصف بی کے مبینہ توہین امیز کلمات کے بارے میں پنج شکایت ہوئی، جس میں ہزاروں افراد کی شرکت کرنے کی دعوت کیا گیا، لیکن جس مکان کا ذکر کیا گیا وہ بمشکل 5 مرلے کا تھا۔ مقدمہ اندراج کے بعد آصف بی کو گرفتار کر لیا گیا اور بعد ازاں ٹرائل کورٹ نے 2010 میں توہین عدالت کے رسالت میں 295C تحت، جس پر 2014 میں آصف بی کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف پیرین دائر کی گئی تھی۔ اپیلوں پر سماعت کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے 8 اکتوبر کو فیصلہ محفوظ کر لیا تھا اور آج سنا دیا گیا ہے اور عدالت نے آصف بی کو بری کرنے کا حکم دیا ہے۔ اور یہ تھا اب تک کی خبریں، اور مزید اپڈیٹس اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ڈیلی والا، کیونکہ ڈیلی والا آپ کے پاس لیٹسٹ اپڈیٹس۔ لائک کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کریں کمنٹ میں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔